आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्लह फत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहबाबी दी वक़ार, आज हमें सूरह आले इमरान की आयत नंबर 123 पढ़ने की सआदत हासिल हुई है। इसके साथ आगे मज़ीद चंद आयात ग़ज़वा बदर के हवाले से कुछ मौज़ूआत को बयान करती हैं। तो इंशाअल्लाह हम ग़ज़वा बदर के हवाले से ये जो आयात हैं इन पर मुख्तसर सी गुफ्तगू आज करेंगे। अहबाब दी वक़ार, अल्लाह जल्ल शानुहु ने ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की जो बेसरो समानी थी, मुसलमानों की अफरादी क़ुव्वत भी कम थी, मुसलमानों के पास हथियार औज़ार भी नहीं थे, इसके बावजूद अल्लाह जल्ल शानुहु ने मुजाहिदीन को अपने से 3 गुना से भी ज़्यादा बड़े लश्कर पर फतह अता फरमाई। ग़ज़वा बदर के मौका पर असलन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो जंग के इरादे से निकले ही नहीं थे। हुज़ूर तो काफिरों के एक काफ़िले के ताक़ुब में निकले थे जिसके साथ टोटल को 40 अफराद थे उसकी हिफाजत के लिए, लेकिन वो काफ़िला तो निकल गया और उधर से दुश्मन का लश्कर जर्रार मुसलमानों का मुकाबला करने के लिए आ गया। कुर्बान जाए आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल पर और सहाबा कराम की हुजूर के साथ कमाल दर्जे की मोहब्बत पर कि ऐसे हालात में भी ना तो हुजूर ज़रा से भी डगमगाए और ना ही नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा हुजूर से पीछे हटे। इसकी कैफियत ऐसी थी कि मुसलमान जब जंग के लिए रवाना हुए, इनकी तादाद कम बेश 313 थी और इनके पास टोटल 2 घोड़े थे और 80 ऊँट थे, बाकी सारे लोग प्यादा थे। तो ऐसे ही बाज़ औक़ात बारी बारी एक एक ऊँट पे मुतअद्दिद अफराद शुमार होते। तो बारकैफ़ इस तरह की बेसरो समानी के आलम में भी जब उन्होंने कुफ़र के साथ मुकाबला किया तो काफिरों का वो लश्कर जिसमें बड़े बड़े पहलवान थे, बड़े बड़े सरदार थे, जो असलहा से लैस था, जिनके पास खाने पीने की वाफर अशिया मौजूद थी, बदन पे पहनने के लिए ज़रें मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह और नुसरत अता फरमाई। तो उसका यहाँ पे तज़किरा फरमाया, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला, और बेशक अल्लाह ने बदर के मुकाम पर तुम्हारी मदद फरमाई, हालांकि तुम इंतहाई कमज़ोर थे। तुम्हारी इंतहाई कमज़ोरी के बावजूद अल्लाह ने तुम्हारी ऐसे कमाल दर्जे से मदद फरमाई कि अपने से 3 गुना से भी ज़्यादा बड़ा लश्कर था और अल्लाह ताला ने फतह अता फरमा दी। फिर आगे इरशाद फरमाया, फत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून, सो तुम अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम शुक्र अदा करो। अब इसकी वजह से बाज़ औक़ात बंदे के दिल में नाशुक्री भी पैदा हो जाती, बाज़ औक़ात तकब्बुर भी पैदा हो जाता है कि हम कोई बहुत बड़ी शय हैं कि हमारा कोई मुकाबला ही नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला ने आगे तंबीह भी फरमा दी, फत्तक़ुल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम उसके शुक्रगुज़ार बंदे बन के रहो, तकब्बुर के अंदर मुब्तला ना होना, बल्कि हमेशा अल्लाह के खौफ को अपने दिलों के अंदर बसाए रखना और उस ज़ात का शुक्र अदा करते रहना कि उसी ने तुम्हें फतह अता फरमाई है। और यकीनी बात है, जब तक रब ताला की तरफ से मदद शामिल हाल ना हो
رب تعالیٰ کی طرف سے بندے کی خاص رہنمائی اور رحمت نہ ہو تو بندہ کسی بھی میدان میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ پھر آگے ارشاد فرمایا جو اس موقع پر مسلمانوں کی مدد اللہ تعالیٰ نے فرمائی اور جنگ شروع ہونے سے پہلے جو مسلمانوں کی خواہشات تھیں، پتہ تو تھا کہ اپنے سے بہت بڑا لشکر ہے تو بندہ دعائیں تو کرتا ہے، التجائیں تو کرتا ہے کہ باری تعالیٰ مجھے فتح عطا فرمانا۔ تو جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرے اور ثابت قدمی سے ڈٹا بھی رہے تو پھر یقیناً رب تعالیٰ فتح عطا فرما دیتا ہے۔ تو اس کا یہاں پہ تذکرہ فرمایا، اذ تقول للمؤمنین الن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من المنزلین۔ نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کو دلاسا دیتے تھے، اللہ نے اسے بیان فرمایا، اے پیارے حبیب اس وقت کو یاد کریں اذ تقول للمؤمنین، جب آپ مومنوں سے فرما رہے تھے، الن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین، کہ کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے 3000 کا فرشتوں کا لشکر نازل فرما دے۔ یعنی جب ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی تھی تو نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کو ترغیب دے رہے تھے اور انہیں یہ فرما رہے تھے کہ اے میرے صحابہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ تم تو اگرچہ تھوڑے ہو، دشمن تم سے بہت بڑا لشکر ہے، تو اللہ تعالیٰ تمہاری 3000 نازل شدہ فرشتوں کے ذریعے مدد فرما دے؟ کیا تم اس پہ خوش نہیں ہو؟ پھر آگے اللہ جل شانہ نے بیان فرمایا، بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مصومین۔ ہاں کیوں نہیں، ان تصبروا، اگر تم صبر کرو گے، وتتقوا، اللہ سے ڈرتے رہو گے، وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَٰذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُصَوِّمِينَ۔ اور فرمایا کہ اگر دشمن تمہارے اوپر اچانک حملہ کر دے گا تو ہم 3000 تو کیا، ہم 5000 کے لشکر کے ساتھ تمہاری مدد فرمائیں گے۔ یعنی مومنوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے، پہلے تو 3000 کا تذکرہ ہوا، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ 3000 فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد فرمائے؟ تو اللہ تعالیٰ نے آگے 3 قیودات بیان فرمائیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا اگر تم صبر کرتے رہو گے اور اللہ سے ڈرتے رہو گے، تیسرے نمبر پر ارشاد فرمایا کہ دشمن اگر اچانک تمہارے اوپر حملہ کر لے گا تو پھر 3000 تو کیا، ہم 5000 ایسے ملائکہ جو اللہ کی طرف سے نشان زدہ ہوں گے، منتخب شدہ ہوں گے، ان کے ذریعے تمہاری مدد فرمائیں گے۔ تو بہرکیف یہ شرائط کے ساتھ تھا کہ اگر دشمن اچانک حملہ کرے گا تو پھر ہم 5000 کے فرشتوں کے ساتھ تمہاری مدد فرمائیں گے، لیکن دشمن نے چونکہ اچانک حملہ کیا ہی نہیں، وہ تو آ کے وہاں پہ رک گئے، ادھر سے مسلمان آ گئے، پھر آپس میں دونوں جمع ہو کے جنگ ہوئی۔ تو بہرکیف اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر کے موقع پر مسلمان جو بے سر و سامانی کے عالم میں تھے، لیکن ان کے دلوں کے اندر ایمان کی بہت کمال درجہ موجود تھا، نبی علیہ السلام سے کمال درجے کی محبت کرتے تھے، رب تعالیٰ کی ذات پر انہیں بھروسہ تھا، تو رب تعالیٰ نے انہیں اپنے سے 3 گنا بڑے لشکر پہ فتح عطا فرما۔ تو احباب دی وقار، اس میں ہم سب کے لیے بھی درس ہے کہ اگر کہیں کوئی ایسی کیفیت بن جاتی ہے، کہیں مسلمانوں کا کافروں سے مقابلہ ہو جاتا ہے، تو اسلحہ ہونا یہ بھی اچھی بات ہے، اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مقام پہ اس طرح کا ارشاد فرمایا ہے کہ تمہیں اپنے گھوڑے تیار رکھنے چاہیے، جنگ کے لیے اپنا ساز و سامان اسلحہ تیار رکھنا چاہیے، وہ بھی ضرور رکھنا چاہیے،
لیکن اصل بات یہ ہے کہ بندے کے دل کے اندر ایمان کامل موجود ہو، اللہ کی ذات پہ توکل موجود ہو، اور بندہ صبر و تحمل کے ساتھ ڈٹ کر دشمن کا مقابلہ کرے، تو پھر رب تعالیٰ یقینی طور پہ فتح عطا فرما دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کو بھی دین اسلام پہ استقامت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اسلام کا بول بالا فرمائے، اور جس جگہ بھی مسلمان کافروں کے ساتھ پنجہ آزما ہیں، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کامیابیوں کا امرانی عطا فرمائے۔